हेलो नाजरीन, आज की खबर मुबशर बलोच के साथ यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। आज इस चैनल की ये पहली वीडियो है। इस चैनल का मकसद आप तक उन हक़ाइक़ को पहुँचाना जो आप तक आज तक न पहुँच सके। इस यूट्यूब चैनल में बतौर सियासत का शागिर्द होने के नाते ये अपनी ज़िम्मेदारी भरपूर अदा करने की कोशिश करूँगा कि जो भी तारीख़ में हुआ है, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, उसको आपके सामने एक मुनफ़रिद अंदाज़ में लाना, ये मैं अपना एक फ़र्ज़ समझता हूँ। जो तारीख़ के तालिब इल्म को ये हमेशा बात ज़ैब नहीं देती कि वो हक़ाइक़ को छुपाता फिरे। इस चैनल में मैं अपनी हमेशा 100 गुना कोशिश करूँगा कि जो भी मैंने सीखा एज़ स्टूडेंट ऑफ IR यानी इंटरनेशनल रिलेशंस, मैं कोशिश करूँगा कि वो आप तक मैं पहुँचा सकूँ। तो अगर मैं अपना छोटा तारुफ़ कराऊँ तो मेरा नाम मुबशर हुसैन है, सिंध से बेसिकली ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं BS इंटरनेशनल रिलेशंस का स्टूडेंट हूँ। बाकी हम चलते हैं अपने आज पहले वीडियो की तरफ। तो एज़ अ सिटीज़न ऑफ सिंध, तो जो मेरी एथनिसिटी सिंधी भी नहीं है, मगर मुझे वहाँ से क्या सीखने को मिला और मैं सिंध की सरज़मीन को कैसे देखता हूँ, आज मैं ये खबर आपके सामने लाऊंगा। जैसा कि मैंने आपको पहले कहा, मैं वो चीज़ें लाऊंगा जो आपके सामने कोई भी नहीं लाता। इसी चीज़ के मद्देनज़र आइए कुछ सिंध के बारे में अनोखा जानते हैं। अगर सिंध की सरज़मीन की बात की जाए 1947 के बाद, हाँ, हम कह सकते हैं कि सिंध की सरज़मीन के अंदर मुहाजिरों का आना एक बहुत बड़ा एक नेगेटिव इन्फ्लुएंस था, जो लोगों का एटीट्यूड था उसकी तरफ। तो लोगों ने जो यहाँ पे पाकिस्तानी सो कॉल्ड जो मुस्लिम पेट्रियोटिज़्म है उसको पैदा करने की नाकाम कोशिश में सिंधी भी उस आड़ में आ गए कि यहाँ पे जो हमारे सिंधी नॉन मुस्लिम्स थे उन पे उन्होंने मज़ालिम ढाए। और ये किस वजह से था, क्योंकि यहाँ पे सिंध में यानी जो माइग्रेशन इंडिया से होके आ रही थी, वो लोग सिंध की जो कच्ची आबादी है, ये जो हमारे कराची के इलाके हैं और जो हैदराबाद की ज़मीनें हैं, वहाँ पे आबाद होने लगे। तो सिंधियों को ये लगा कि मुसलमानों पे वहाँ पे जुल्म हो रहा है, तो उन्होंने भी एज अ मुस्लिम, तो उन्होंने सोचा कि हम भी अपने मुसलमान भाई हैं, अगर उनके साथ जुल्म हो रहा है तो हम भी उन लोगों को नहीं छोड़ेंगे जो धर्म के नाम पे लोगों में इंतशार फैला रहे हैं। तो इसी के सबब तो सिंधियों ने यहाँ पे जो हिंदू थे उनके साथ मज़ालिम ढाले। आपने पढ़ा होगा कि सिंध के जो हमारे पहले वज़ीर आला थे, उन्होंने खोड़ो साहब ने मोहम्मद अली जिन्ना, जो पाकिस्तान के उस टाइम के गवर्नर जनरल थे, उनको उन्होंने कहा कि हम इनको क्यों लें जो इंडिया से आ रहे हैं। तो यही इख्तलाफ था जो हमें एक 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 प्रैग्मेटिक लीडर की तरफ से देखने को मिला। मोहम्मद अली जिन्ना की हमेशा एक एकतरफा सोच थी, तो उन्होंने इनकी बात को इग्नोर किया और जो सिंध गवर्नमेंट है उसको सबोताश करने की कोशिश की। तो सिंध में शुरू से ही एक जो एटीट्यूड था सिंधी नेशनलिज्म को नुकसान पहुंचाने की, वो हमारे यानी उसके अंदर हमारी सिविल ब्यूरोक्रेसी थी और हमारी जो पॉलिटिकल मशीनरी थी, जिनमें हम मोहम्मद अली जिन्ना और राना लियाकत अली खान को कह सकते हैं कि उन्होंने जो सिंध की सोसाइटी की फैब्रिक है उसको नुकसान पहुंचाने की नाकाम कोशिश की। सिंधियों के अंदर एक बात परवान चढ़ी कि मजहब हमारी आइडेंटिटी है, तो सिंधी और मजहब एक साथ होने लगे। तो ये सिंध की एक छोटी सी शुरू की तारीख थी। अभी अगर करंट सुनेरियो की बात की जाए तो सिंध के अंदर एक मैंने पहले ही कहा, जो एक मजहबी इंतहा पसंदी थी वो अपने आप में ही जन्म लेने लगी थी। और इसकी जिम्मेदार भी सो कॉल्ड फाउंडर थे मोहम्मद अली जिन्ना। उन्होंने सिंध की सरजमीन में एक नफरत की जड़ उन्होंने लगा दी थी। ये जड़ आज भी उसी तरह कायम है जैसा कि पहले कायम था। आप अभी भी देख सकते हैं सिंध के अंदर जो अक़लियतें हैं वो आज भी महफूज नहीं हैं। अगर हम सिंध की मेजॉरिटी की बात करें
تو آپس میں سندھی کیسے رہتے ہیں؟ سندھی ہر رہنے والا شخص خود کو سندھی آج اسی لیے کہتا ہے کیونکہ وہاں پہ جو سندھی سوسائٹی ہے اتنی انکلوسیو ہے کہ وہ پٹھان کو بھی سندھی کہتا ہے، وہ بلوچ کو بھی سندھی کہتا ہے، وہ سرائکی کو بھی سندھی کہتا ہے۔ یہ سندھی آئیڈینٹی آپ کے مذہب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ کے اندر جو مذہبی انتہا پسندی ہے وہ اتنی زیادہ کیوں نہیں ہے؟ یہ ایک علیحدہ بات ہے کیونکہ سندھ کے اندر اہل تشیع ہونا ایز اے پریولیج سمجھا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر چیزوں کے۔ تو اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے سندھ کی گورنمنٹ ہے وہ بھی سیدوں سے بھری ہوتی ہے، تو اس لیے وہ جو ضیاء الحق کی سوچ تھی وہ سندھ کے اندر نہ آ سکی۔ تو اسی وجہ سے سندھ کے اندر جو مسلم انتہا پسندی ہے وہ اپنی جڑ نہ لے سکی۔ تو سندھ کے اندر اگر ہم اسلامک سیکٹرزم کی بات کریں تو سندھ کے اندر یہ ہمیں بہت ہی کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ اگر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے اندر یہ چیز ہے بھی صحیح تو وہ اس کو ظاہر نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ سندھ کی سوسائٹی ہمیشہ ایسے لوگوں کو ڈسکریج کرتی ہے جو کہ اپنی سیاست مذہب یا قوم پرستی کی بنیاد پر کرنا شروع کر دیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ کی جو قوم پرستی سیاست ہے، قوم پرستی سیاستدان بھی ہیں، وہ آج اتنی سیٹیں نہیں لے سکتے جتنا کہ ایک سیکولر سندھی پارٹی لے سکتی ہے۔ تو سندھی سوسائٹی کے اندر جو سب سے خوبصورت بات ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو یہ محسوس نہیں کرایا جاتا کہ آپ کی رنگیت کیا ہے، آپ کس قوم سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کی مالی حالات کیا ہیں، بلکہ سندھی آپس میں مہمان نواز اور اپنے آپ کے اندر ہی کچھ مورل ویلیوز ہیں جو ان کو سب باقی صوبوں سے مختلف بناتی ہیں۔ اور کچھ مسئلوں کی بات کی جائے تو سندھ کے اندر کچھ مسئلے ہیں جو کہ ہمیشہ سے پروان چڑھے آئے ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ 2-3 صدیاں اور بھی چلیں گی۔ سب سے پہلی بات جو سب سندھ میں رہنے والوں میں کامن ہے وہ یہ ہے کہ سندھ میں زیادہ تر رہنے والے لوگ ایک دوسرے کو آگے بڑھنے بہت کم دیتے ہیں۔ آئی تھنک یہ ایک بہت بڑی غلط چیز ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے پیچھے بھی انہی لوگوں کا ہاتھ ہے جن کا میں نے آپ کو پہلے ہی شروع میں حوالہ دیا تھا۔ تو یہ چیز ان لوگوں میں کامن ہے جو کہ زیادہ تر غریب طبقہ لوگ ہیں۔ سندھ کے اندر سب سے جو ایک گندی چیز دیکھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ سندھ میں رہنے والا ہر بچہ یہ شروع سے دیکھتا ہے کہ یہاں پہ ہر کام پیسے سے ہوتا ہے، تو اس کی سب سے زیادہ جو سوچ ہوتی ہے وہ پیسے کی طرف ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ تعلیم تربیت پہ بہت ہی کم فوکس کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ایک غریب کا بچہ ہمیں غریب ہی دکھتا ہے۔ وہ اس وجہ سے کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پیسے کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، تو اس لیے وہ تعلیم پہ بھی غور نہیں کرتے ہیں۔ اگر ان کنکلوژن بات کی جائے تو سندھ کی سوسائٹی کے اندر اتنی پوزیٹیو ویلیوز ہیں جو کہ نہیں دیکھی جاتی ہیں، چونکہ کچھ خراب چیزیں ہیں صرف انہیں پہ فوکس کیا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان میں ہر صوبے کے اندر آپ چلے جائیں، وہاں پہ آپ اگر خود کو کہیں گے کہ آئی ایم فرام سندھ تو آپ کو ایک تنزیہ نگاہ سے دیکھا جائے گا۔ وہ ان کی اپنی کم صرفی ہے، وہ اس وجہ سے کیونکہ وہ چیزوں کو براڈر اینگل سے نہیں دیکھتے۔ ان کو لگتا ہے کہ تعلیم کے مسائل صرف سندھ کے اندر ہیں، کرپشن کے مسائل صرف سندھ کے اندر ہیں، حالانکہ وہ ایک سندھی سوسائٹی کو اوورآل نہیں دیکھتے ہیں۔ اگر وہ چیزوں کو پوزیٹیو اینگل سے دیکھنا شروع کریں، جتنی ڈیولپڈ سندھ ہے آئی تھنک سو اتنی ڈیولپڈ پاکستان کا کوئی بھی صوبہ نہیں ہے۔ ابھی جو 28th امینڈمنٹ بھی آ رہی ہے جس کے اندر صوبوں کو تقسیم کرنے کی بات ہو رہی ہے، ایک بہت ہی عجیب ڈیسیژن ہے کیونکہ یہ سندھی ہماری جو سوسائٹی ہے اس کو ڈویژن کی بات کر رہا ہے، اور یہ سندھ کے لوگ کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے کہ ان کی سرزمین ان سے علیحدہ کی جائے۔ تو اس کے نتائج ہمیں فیوچر میں دیکھنے کو ملیں گے کہ جو سندھو دریا پہ جو کینال بنانے کی بات ہو رہی تھی، ابھی اسٹیبلشمنٹ تو وہ تو حاصل نہ کر سکی کیونکہ سندھی قوم ایک غیرت مند قوم ہے، وہ اپنے حقوق کے لیے اٹھی ہے اور ہمیشہ اٹھی رہے گی، اور کبھی بھی سندھی قوم اپنے حقوق کبھی بھی چھیننے نہیں دے گی۔ ابھی جو 28th امینڈمنٹ کر کے جو اپنے خواب پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ان کی بہت بڑی بھول ہے، کیونکہ سندھی جہاں بھی ہوتا ہے اس کا وطن ہمیشہ جو ہماری ساری سرزمین ہے
اس کے گرد ریوالو کرتا ہے۔ تو دیجیے مبشر حسین کو اجازت، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ رکھیے اپنا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔